بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم یا علی مدد۔ ناظرین کرام، اس ویڈیو میں انشاءاللہ اس بات پہ روشنی ڈالی جائے گی کہ فدق جو ہے وہ بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا کو رسول خدا نے دیا تھا یا نہیں دیا تھا۔ تو یہ جو بات کی جائے گی انشاءاللہ یہ غیر شیعہ مسلمانوں کی کتب سے ہی کی جائے گی۔ آپ ہمارے ساتھ رہیں۔ ایک دفعہ پھر السلام علیکم ناظرین۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے، پچھلی ویڈیو میں بھی میں نے آپ کو یہ بتایا کہ ہمارا اس چینل جا الحق کو بنانے کا مقصد ان اعتراضات کا علمی اور تحقیقی جواب دینا ہے جو مذہب اہل بیت پر کیے جاتے ہیں، تاکہ مذہب اہل بیت کے متعلق جو غلط فہمیاں عوام الناس میں پھیلائی گئی ہیں ان کا ازالہ ہو سکے۔ لہٰذا اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیو کو شیئر کریں۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ کو میں بتا چکا ہوں کہ اس ویڈیو میں میں جو ہے وہ اس اعتراض کا جواب دینے والا ہوں کہ بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا کا فدق حق تھا ہی نہیں، تو جب تھا ہی نہیں تو حضرت ابو بکر جو ہے وہ کیوں دیتے؟ جب ان کا حق بنتا ہی نہیں تھا، فدق ان کا تھا ہی نہیں، تو جناب ابو بکر جو ہے وہ کیوں دیتے؟ تو اس اعتراض کا جواب دینے کے لیے جو ہے میں آپ کی خدمت میں جو ہے وہ حاضر ہوا ہوں۔ ناظرین کرام، سورہ مبارکہ بنی اسرائیل، اس کی آیت نمبر 26 میں اللہ کریم کا یہ ارشاد ہے کہ وآتی ذل قربا حقہ۔ اس کے ضمن میں بہت سارے مفسرین نے جو ہے یہ لکھا ہے کہ جب یہ آئے مبارکہ نازل ہوئی تو اس وقت رسول خدا نے اپنی پیاری بیٹی جناب سیدہ طاہرہ صدیقہ راضیہ مرضیہ کو بلایا، یعنی بی بی سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کو بلایا اور فدق جو ہے وہ ان کے حوالے کیا، فدق انہیں عطا کر دیا، فدق انہیں دے دیا۔ بہت سارے مفسرین نے لکھا، میں کچھ جو ہے وہ حوالے انشاءاللہ کچھ کتب کے دوں گا، اور میری حت الامکان یہ کوشش ہوتی ہے کہ میں جو ہے وہ ان کتابوں کے حوالے دوں جو نیٹ پہ موجود ہوں اور جن کا اردو ترجمہ ہو چکا ہو، تاکہ عام بندہ جو ہے وہ اس سے جو ہے وہ دیکھ سکے، حوالوں کو خود چیک کر سکے اور اپنے اطمینان اور یقین میں جو ہے وہ اضافہ کر سکے۔ علماء میں یہ باتیں کب سے چلی آ رہی ہیں اور عام عوام کو جو ہے وہ پتہ نہیں ہوتا، وہ ایک کی سنتے ہیں پھر دوسرے کی سنتے ہیں تو پریشان ہو جاتے ہیں، جب پریشان ہو جاتے ہیں تو بعد میں کیا ہوتا ہے، جھگڑا ہوتا ہے، ایک دوسرے کو کافر کہنا، ایک دوسرے کو مارنا پیٹنا، یہ ایسے کام جو ہے وہ عام ہو جاتے ہیں۔ تو ہمارا مقصد یہ ہے کہ آپ کو ایسی کتابیں دکھائی جائیں جو نیٹ پہ اویلیبل ہوں اور جن کا اردو ترجمہ ہو چکا ہو اور آپ جنہیں آسانی سے پڑھ سکیں۔ تو آپ سب سے پہلے دیکھیں بڑی ہی مشہور و معروف کتاب تفسیر در منصور، اس کا آپ ٹائٹل دیکھیں، تالیف ہے امام جلال الدین سیوطی، المتوفیٰ 911 ہجری، یہ اور ترجمہ اس کتاب کا کیا ہے پیر کرم شاہ الازہری۔ یہ صفحہ نمبر، آپ اس تفسیر در منصور کی چوتھی جلد ہے اور صفحہ نمبر ہے اس کا 467، یعنی 467۔ ابو سعید خدری سے روایت ہے کیا کہ جب یہ آئے مبارکہ، کون سی؟ جس کی میں نے تلاوت کی ہے، کہ وہ آتی ذل قربا حقہ، جب یہ نازل ہوئی تو رسول خدا نے اپنی بیٹی کو بلایا اور انہیں فدق کا باغ عطا فرمایا۔ تو ناظرین کرام، آپ نے دیکھا پہلی کتاب تفسیر در منصور، چوتھی اس کی جلد ہے اور صفحہ نمبر اس کا 467 ہے۔ تو آپ نے دیکھا کہ جناب ابو سعید خدری سے یہ روایت جو ہے وہ نقل ہوئی ہے اور جلال الدین سیوطی نے جو ہے وہ اپنی کتاب کا حصہ انہوں نے جو ہے اپنی اس روایت کو بنایا ہے کہ جب یہ آئے مبارکہ نازل ہوئی تو اس وقت رسول خدا نے جو ہے وہ فدق جو ہے وہ بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا کو دے دیا۔ تو جب رسول خدا نے بی بی سیدہ کو فدق دے دیا تھا تو ملکیت جو ہے وہ جناب سیدہ کی ہوگی نا، نہ کہ کسی اور کی۔ تو یہ اسی پیج پہ آپ دیکھیں، یہ تو ایک صحابی یعنی حضرت ابو سعید خدری سے جو ہے وہ روایت ہے، اور دوسرے صحابی تاریخ اسلام کے سب سے بڑے مفسر حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، ان سے بھی یہ روایت نکل ہوئی ہے کہ جب یہ آئے مبارکہ، یعنی وآتی ذل قربا حقہ، جب یہ آئے مبارکہ نازل ہوئی تو اس وقت رسول خدا نے اپنی پیاری بیٹی جناب سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کو بلایا اور جو فدق جو ہے وہ بی بی کو جو ہے وہ عطا کر دیا۔ یہ آپ نے جو ہے وہ کتاب دیکھی ہے در منصور۔ اب دوسری کتاب دیکھتے ہیں۔ جی ناظرین دیکھیں، دوسری کتاب، کتاب کا نام ہے، بڑا خوبصورت ایک پیرا بنایا جی، بفضلہ تعالی تمام تفسیروں سے اعلیٰ تفسیر، تفسیر ابن کثیر، اور اس کے لکھنے والے ہیں جناب حافظ عماد الدین ابو الفدا ابن کثیر علیہ رحمہ، اور یہ چھپی ہے کتاب مکتبہ قدوسیہ لاہور سے۔
لکھتے ہیں یہ کتاب کی، اس کتاب کی جلد نمبر 3 ہے، صفحہ نمبر 44، اور آپ نے دیکھا اس کا ٹائٹل۔ اس آیت کے ضمن میں، یعنی آیت ذوالقربٰ کے ضمن میں انہوں نے لکھا کہ جب یہ آیت مبارکہ اتری، جب یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی، تو اس وقت رسول خدا نے اپنی پیاری بیٹی جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کو بلایا، اور فدق جو ہے وہ بی بی سیدہ بی بی فاطمہ کو عطا فرمایا۔ تو دوسری کتاب سے بھی ہم نے آپ کو دکھا دیا کہ رسول خدا نے فدق جو ہے وہ بی بی سیدہ کو دے دیا تھا، جب بی بی سیدہ کو دے دیا تھا تو اب یہ بی بی سیدہ کا ہی حق ہے اور کسی کا نہیں ہو سکتا۔ دیکھیں تیسری کتاب، حیات الصحابہ، جلد نمبر اس کی 2 ہے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ جدید نظر ثانی شدہ ایڈیشن ہے، اوپر لکھا ہوا آپ دیکھ سکتے ہیں ٹائٹل میں، اور اس کے لکھنے والے جناب حضرت محمد یوسف قاندلوی صاحب، ترجمہ حضرت مولانا محمد احسان الحق، اور یہ کتاب چھپی ہے کراچی سے۔ اس میں بھی آپ دیکھیں گے کہ حضرت ابو سعید سے ہی یہ روایت ہے کہ ابو سعید فرماتے ہیں کہ جب یہ آیت مبارکہ، یعنی آیت وآتی ذی القربیٰ حقہ، جب یہ نازل ہوئی تو اس وقت جناب رسول خدا نے جناب بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کو بلایا، اور فدق جو ہے وہ انہیں عطا کر دیا۔ یہ تھی کتاب حیات الصحابہ۔ چوتھی کتاب دیکھیں، آپ کے سامنے کتاب رکھتے ہیں، مسند ابو یعلیٰ الموصلی، جلد نمبر اس کی 1 ہے، اور صفحہ نمبر اس کا 724۔ اس میں بھی آپ جو ہے وہ روایت دیکھیں، ابو سعید خدری سے یہ روایت ہے کہ جب یہ آئے مبارکہ، یعنی وآتی ذی القربیٰ حقہ نازل ہوئی، تو اس وقت رسول خدا نے جناب بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کو بلایا، اور فدق جو ہے وہ بی بی کو عطا کر دیا، فدق جو ہے وہ بی بی کو دے دیا۔ ناظرین کرام، میں نے آپ کے سامنے 4 عدد کتابیں ایسی رکھی ہیں کہ جو نیٹ پہ ہیں، اور اردو ان کا ترجمہ ہو چکا ہے، یہ اردو کتابیں اس میں نیٹ پہ موجود ہیں، آپ آسانی سے ڈاؤن لوڈ کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ ہم شیعان حیدر کرار کسی چیز کا حوالہ دیتے ہیں تو اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہتے، اور جھوٹا حوالہ زندگی میں نہ دیا ہے اور نہ دینے کی کبھی کوشش کی ہے، اور جن کا مذہب الحمدللہ سچا ہے، جو بندے حق پر ہیں وہ جھوٹی باتیں نہیں کرتے۔ آپ کے سامنے آپ کی کتابیں موجود ہیں، آپ کے علماء نے لکھا، جناب ابو سعید خدری ابن عباس سے یہ روایت نقل ہوئی کہ جب یہ آیت مبارکہ وآتی ذی القربیٰ حقہ نازل ہوئی، تو اس وقت جناب سیدہ طاہرہ صدیقہ کو یہ فدق جو ہے رسول خدا نے عطا کر دیا تھا، دے دیا تھا۔ جب بی بی سیدہ کو یہ فدق دے دیا گیا تھا، تو کون سی ایسی دلیل ہے، کون سا ایسا قرینہ ہے جس کے تحت آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ فدق جو ہے وہ بی بی سیدہ کی ملکیت نہیں ہے، اور ان کی ملکیت ہے جنہوں نے جو ہے وہ اس پہ قبضہ کر لیا تھا، اور خود اپنی مرضی سے منمانیاں کرتے رہے اور اس میں سے تصرفات کرتے رہے۔ کوئی ایسی دلیل جو ہے ہماری نگاہ سے نہیں گزری، اگر کوئی ہے تو دکھا دیں۔ تو انشاءاللہ اگلے بھی پروگرام میں انشاءاللہ فدق کے متعلق ہی گفتگو کی جائے گی، اور انشاءاللہ یہ بتایا جائے گا، اور اسپیشل آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں گے تو آپ کو ہماری ایک ویڈیو ایسی بھی ملے گی کہ جس میں ہم انشاءاللہ یہ بتائیں گے کہ دروازہ جناب بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا پر جو سب سے بڑی دہشت گردی ہوئی ہے وہ کس نے کی تھی، اور کون کون اس پہ پچھتاتا رہا۔ سلام علیکم یا علی مدد۔ ان الموت لكون زعوغا، ان الموت لكون زعوغا، ان الموت لكون زعوغا، ان الموت لكون زعوغا۔